نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العزيز والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے دنیاوی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، یہی زبردست کامیابی ہے۔ معزز و محترم ناظرین کرام، آج آپ لوگوں کی خدمت میں مسلم پرس اللہ بورڈ اور یونیفارم سول کوڈ کی کچھ اہم باتیں لے کر حاضر ہوا ہوں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ میری ان باتوں کو غور سے سنیں گے اور میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی، دوسروں کے پاس بھیجنے کی زحمت فرمائیں گے۔ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے، ایک ہندوستانی ہونے کی حیثیت سے آپ پر یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ محترم ناظرین کرام، ہندوستان میں ایک عرصہ تک مسلم حکومت قائم رہی، اس زمانے میں بھی مسلم آبادی کے لیے ان کی عبادتوں کا نظام، شخصی قوانین بحال رکھے گئے اور مختلف مذہب کے ماننے والوں کے معاملات ان کے مذہب کے مطابق طے کیے جاتے رہے۔ مسلم عہد ختم ہونے کے بعد انگریزوں کے عہد میں بھی شخصی قوانین بحال رہے، اور انگریزوں نے موجودہ صدی کے نصف اول میں تدریجاً اسلام کے شخصی قوانین کو دستور میں جگہ دی، جسے مسلم پرست اللہ کہا گیا۔ یہ دستور سازی دراصل اس حقیقت کا اعتراف تھا کہ مسلمان ان قوانین سے جن کا تعلق شخصی اور عائلی زندگی سے ہے دستبردار نہیں ہو سکتے، اور ایک ذمہ دار حکومت کا فریضہ ہے کہ وہ مسلم پرست اللہ کی اہمیت محسوس کرے اور اسے قانونی تحفظ دے۔ جب ہندوستان آزاد ہوا اور ملک کا نیا دستور بنا تو اس میں بھی مسلم پرست اللہ کی قانونی حیثیت تسلیم کی گئی، اور طویل ترین ماضی کی روایات اور عوامی رجحان جس کی بنیاد مذہب پر ہے کا احترام کیا گیا، اور قانون سازوں نے صاف طور پر دستور ساز اسمبلی میں اعلان کیا کہ مسلم پرست اللہ میں کسی قسم کی مداخلت نہیں کی جائے گی۔ اس وقت ڈاکٹر امبیڈکر نے یہ کہا تھا کہ یکساں سول کوڈ کو نافذ کر کے کوئی حکومت اپنے اختیارات کو استعمال کر کے مسلمانوں کو بغاوت پر آمادہ نہیں کر سکتی۔ میرے خیال میں اگر کسی نے ایسا کیا تو ایسی حکومت پاگل ہی ہوگی۔ محترم ناظرین کرام، ہندوستان میں یونیفارم سول کوڈ کا صاف مطلب یہ ہے کہ اس ملک میں مسلمانوں کو اپنی مذہبی ہدایات کے خلاف نکاح و طلاق جیسے معاملات انجام دینا ہوں گے۔ وصیت اور وراثت کے معاملہ میں بھی انہیں مذہبی قانون کے بجائے دوسرے قوانین پر عمل کرنا ہوگا۔ اسی طرح دوسرے مذہب اور رسم و رواج کے پابند لوگوں کو بھی اپنا مذہب چھوڑنا ہوگا، اپنے رواج کو مٹانا ہوگا اور نئے قانون کا پابند ہونا پڑے گا۔ اس طرح یونیفارم سول کوڈ واضح طور پر مسلم پرست اللہ سے مختلف ایک قانون ہے، جس کے نفاذ کے بعد مسلم پرست اللہ کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ گویا مسلم پرست اللہ، جس کی بنیاد قرآن و سنت ہے، اور یونیفارم سول کوڈ کو یکجا نہیں کیا جا سکتا۔ حضرت امیر شریعت مولانا سید محمد ولی رحمانی رحمۃ اللہ علیہ، سابق جنرل سیکرٹری آل انڈیا مسلم پرست اللہ بورڈ، یکساں سول کوڈ کی حقیقت کو اجاگر کرتے ہوئے لکھتے ہیں: میں پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں، یونیفارم سول کوڈ کا شوشہ اہل سیاست کی زبان ہے، دلی کے دربار کو قبضہ میں لانے کی ایک نامناسب جسارت ہے۔ ہندوستان کسی ایک مذہب کے ماننے والوں کا ملک نہیں ہے، یقین مانیے، اگر یکساں سول کوڈ نافذ ہوگا تو ہندوستان ہل جائے گا، ملک میں بے چینی پھیل جائے گی۔ یہ ملک کسی ایک مذہب کا ملک نہیں ہے،
یہ ملک کسی ایک تہذیب کا ملک نہیں ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اس ملک میں اللہ نے الگ الگ مذہب دیے ہیں، ہر قسم کی تہذیب دی ہے، ہر رنگ کا سماج دیا ہے، الگ الگ قوانین ہیں، سب لوگ خوشی خوشی ان قوانین پر عمل کرتے ہیں۔ ان سارے قوانین کو ختم کر کے اگر ایک قانون نافذ کرنے کی کوشش کی گئی اور اگر ایک قانون اس ملک میں لاگو کیا گیا تو دوسرے قانون پر عمل کرنے والے، دوسرے قانون کو ماننے والے یہ سمجھیں گے کہ ان کا حق چھینا جا رہا ہے، ان کا مذہب چھینا جا رہا ہے، ان کی تہذیب چھینی جا رہی ہے۔ اور انسان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، اپنی مذہب کی تبدیلی، اپنی کلچر کی تبدیلی، اپنی زبان کی تبدیلی کسی قیمت میں بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ یکساں سول کوڈ کا شوشہ ایک سازش ہے ملک کے خلاف، سازش ہے مسلمانوں کے خلاف، یہ سازش ہے ہندوؤں کے خلاف۔ لوگ بڑے چکنے چہرے کے ساتھ چکنی چیڑی باتیں کیا کرتے ہیں، کتنا مکروہ ذہن ہے ان کا، کتنا گندا دل ہے ان کا، یہ سوچنے کی ضرورت ہے اور دیکھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھنے والی نگاہ چاہیے، چشم بینا چاہیے تو اندازہ ہوگا وہ کتنی بے ایمانی کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ یونیفارم سول کوڈ کا معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ جو قانون نکاح کا ہے، جو قانون طلاق کا، جو قانون ہے وراثت کا، جو قانون ہے ہبہ کا، جو قانون ہے وصیت کا، جو قانون ہے حضانت کا، جو گھریلو کام کے قوانین ہیں، جو شادی بیاہ کے قوانین ہیں، ان سب کو ختم کر دیا جائے اور ایک قانون نافذ کر دیا جائے۔ یہ بات بھی آج کل یونیفارم سول کوڈ کے عنوان سے کہی جا رہی ہے کہ مرد و عورت کو ایک جیسے اختیارات دیے جائیں گے۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسلامی قانون ٹھیک نہیں ہے، مرد کو وراثت میں دو ہورا اور عورت کو ایک ہورا، بھائی کو ڈبل اور بہن کو سنگل، بات سمجھ میں نہیں آتی، یہ بات درست نہیں ہے، یہ اسلامی قانون پر اعتراض کیا جاتا ہے۔ یہ اعتراض کرنے کی بات نہیں ہے، آدمی جوان ہوتا ہے، شادی بیاہ کرتا ہے، بال بچے ہوتے ہیں، تمام تر اخراجات کی ذمہ داری شوہر پر آتی ہے، خرچ بیوی کے اوپر عائد نہیں ہوا کرتا، نفقہ کی ذمہ داری، کھانے پینے اور پہننے کی ذمہ داری، اولاد کی ذمہ داری سب شوہر پر ہے، ساری مالی ذمہ داریاں مرد پر ہے۔ جس پر مالی ذمہ داری زیادہ ہے اس کا وراثت میں حصہ زیادہ ہے، اور جس پر مالی ذمہ داری کم ہے اس کا وراثت میں حصہ بھی کم ہے۔ عقل کے مطابق یہی قانون ہے، عقل کے مطابق وہ قانون نہیں ہے جس میں گدھے اور گھوڑے سب برابر کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مخصوص صفات کے ساتھ مرد کو پیدا کیا ہے اور مخصوص صفات کے ساتھ عورت کو پیدا کیا ہے، دونوں کے ذمہ داریاں الگ الگ، ایک کے ذمہ داری گھر کی، دوسرے کے ذمہ داری باہر کی۔ مرد باہر کھیت کھلیان میں، دفتر میں، آفس میں، بازار اور شہروں میں محنت کرے اور کمائے، اور عورت رہے گھر پر اور بچوں کی تربیت و پرورش کرے، یہی بنیادی بات ہے، یہی اسلامی فکر ہے۔ اب اگر نیا قانون لاگو ہوتا ہے تو سب ایک پلڑے میں، سب ایک درجے میں، نکاح دوسرے طریقہ پر، طلاق دوسرے طریقہ پر، ظاہر ہے کہ یہ بات قابل قبول نہیں، اور مسلمانوں کے لیے یہ بات اس لیے قابل قبول نہیں ہوگی کہ نکاح طلاق کا طریقہ، وراثت و وصیت کا طریقہ، ہبہ اور حضارت کا طریقہ، یہ سب قرآن مجید سے ثابت ہے، سنت رسول سے ثابت ہے، ہم اس کے خلاف نہیں جا سکتے۔ یونیفارم سول کوڈ کو ہم مسلمانوں کے خلاف سمجھتے ہیں، ہندوؤں کے خلاف سمجھتے ہیں، عیسائیوں کے خلاف سمجھتے ہیں، سکھوں کے خلاف سمجھتے ہیں، اور خود اس ملک کے خلاف سمجھتے ہیں۔ اگر اس ملک میں مذہب کو بدلنے یا مذہب کو توڑنے کی کوشش کی گئی تو ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے، قانونی دائرے میں رہتے ہوئے اپنا جمہوری حق استعمال کریں گے۔ کل بھی ہم نے اس ملک کی آزادی کے لیے قربانی دی تھی اور آج بھی ہم اس ملک کی حفاظت کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ محترم ناظرین کرام، آپ سب کے علم میں ہے کہ حالیہ دنوں میں ہمارے ملک میں یکساں سول کوڈ کو نافذ کرنے کے لیے اقدامات تیز کر دیے گئے ہیں، اور الگ الگ مذاہب اور تہذیبوں کے اس ملک کو یونیفارم سول کوڈ کے ذریعے مذہبی تہذیبی آزادی سے محروم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
इसी सिलसिले में लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने मुल्क के शहरियों से यकसा सिविल कोड के बारे में राय मांगी है। हमें इस सिलसिले में बड़े पैमाने पर ईमेल के ज़रिए लॉ कमीशन ऑफ इंडिया को जवाब भेजना चाहिए। यकसा सिविल कोड के मुखालफत करनी चाहिए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इस सिलसिले में एक पूरा सिस्टम बनाया है जिसके ज़रिए आसानी से ईमेल किया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोग यकसा सिविल कोड की मुखालफत में जवाब दर्ज करा सके। ये बात भी वाजह रहे कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मुल्क के हालात के पेश नज़र फैसला किया है कि अभी हम लोगों को यकसा सिविल कोड के सिलसिले में सिर्फ अपना जवाब दाखिल करने और उसके मुखालफत तक महदूद रहना चाहिए। यह मरहला अवामी एहतजाज या सड़कों पर निकलने का नहीं है। मुल्क के मौजूदा हालात का तकाजा ये है कि हम होशो हवास के साथ हिम्मत व हिकमत पर मबनी तरीक़ा कार इख्तियार करें और वो राह अपनाएं जिससे मिल्लत इस्लामिया को कोई ज़रर या नुकसान ना हो। अभी का मरहला अपनी राय का इजहार और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया को जवाब देने का है।